अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रऊफ रूफ़ी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। दुनिया में सबसे पहले काला पानी की सज़ा कहाँ पर दी गई? काले पानी की सज़ा क्या है और ये कब शुरू हुई और किन किन अक़वाम ने ये सज़ा कैदियों को दी? आज की वीडियो, आज का तारीखनामा काले पानी की तारीख पर है। लेकिन उससे पहले अगर आपने तारीखनामा को नाजरीन सब्सक्राइब नहीं किया, जिन दोस्तों ने जो यार नए आए हैं, तो उनसे मेरी दरख्वास्त है कि तारीखनामा को सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद आने वाली अपडेट्स भी उनको मिलती रहें। ऑस्ट्रेलिया जो आज दुनिया में तरक्की के हवाले से, डेवलपमेंट के हवाले से मीनार-ए नूर है, दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की लिस्ट में अवलीन नज़र आता है और ये बरे आज़म भी है। एक वक्त था कि ये ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर सबसे पहले यहाँ का काला पानी, यहाँ पर जो समंदर था, वहाँ पे तारीखी छाई थी, बेआबाद, बियाबान, इसके सहरा, इसका समंदर, ये इलाका, ये रोए ज़मीन से, यानी ज़मीन के उससे, क्योंकि वैसे भी ऑस्ट्रेलिया अगर आप नक्शे पे देखें तो अलग थलग है, उसके आगे समंदर ही समंदर है और ऑस्ट्रेलिया की सरहद किसी से नहीं मिलती, किसी मुल्क से नहीं मिलती। तो सबसे पहले जो काले पानी की सज़ा है, यूरोपीय ममालिक, बरतानिया, फ्रांस, ये क्रूसेड की जंग के अदवार से जो वहाँ के शाह रिचर्ड थे, नाजरीन, शाह रिचर्ड और उनके बाद आने वाले हुक्मरानों ने जो उनके कैदी होते थे, जिनको वो सज़ा देते थे, जो उनके बागी होते थे, उनको वो दूर दराज बियाबान, जंगलों, सहराओं या ऐसे खित्ते में छोड़ देते थे और उसके लिए उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन का इंतखाब किया था। ऑस्ट्रेलिया आज भी बरतानिया के ज़ेर इंतज़ाम है, यानी मलका बरतानिया के ज़ेर इंतज़ाम है। वो एक अलहदा मुल्क है, उसका अपना वज़ीर आज़म होता है, लेकिन वो आइनी तौर पर आज भी ऑस्ट्रेलिया बरतानिया के ज़ेर इंतज़ाम है, मलका बरतानिया वहाँ की हेड है। तो शाह रिचर्ड ने या उसके बाद आने वाले जो जितने भी बादशाह थे, बरतानिया, फ्रांस, उसके बाद दीगर ममालिक के, पुर्तगालियों ने, यानी वो अपने जो उनके संगीन जराइम में मुर्तकब कैदी होते थे, मुजरिम होते थे, उनको ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पे भिजवा देते थे और वहाँ पर यानी कि जंगल, दरख्त और उसके बाद सहरा, ना वहाँ पर कोई पानी का कोई मुनासिब इंतज़ाम, और उसको कैदी को छोड़ दिया जाता था और वहाँ पे वो भटक भटक कर बेयारो मददगार, भूख व अफलास से वो मर जाता था। ये वहाँ पर फिर ऑस्ट्रेलिया कैसे बना? ऑस्ट्रेलिया पे फिर उन जराइम पेशा अफराद ने आपस में शादियाँ की, वो आपस में यानी वो वहाँ पे वो रहने लगे, जो बच जाते थे उन्होंने ज़िंदगी गुजारने के लिए, और फिर वहीं से ही ऑस्ट्रेलियन लाइफ, ऑस्ट्रेलिया मुल्क का यानी कि इब्तदा होती है। नाजरीन, सजाए काला पानी सिर्फ ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, बरतानिया, उन ममालिक का, उन कौमों का खासा नहीं रही है, बल्कि उन्हीं कौमों ने, जब ब्रिटिश दौर यहाँ पर आया, अंग्रेज़ जब हिंदुस्तान, पाकिस्तान यानी बरे सगीर पाको हिंद पर काबिज हुआ, तो अपने साथ वो इस सज़ा को यहाँ पर भी ले आया। यहाँ पर जज़ीर इंडीमान, जिनको 1782 में आरपी नालेड बिलियर ने जिनको सबसे पहले जहाँ पर कब्ज़ा किया, ये बेआबाद, बियाबान जंगल, जहाँ पे यानी कि जंगली दरिंदे, जानवर और बड़े बड़े मच्छर
یعنی بیماریاں، یعنی اس سرزمین پر آر پی بلیئر نے قبضہ کیا، لیکن انہوں نے 1796 کو اس کو چھوڑ دیا، آزاد کر دیا۔ اس نے دیکھا کہ یہ تو بالکل ہی میرے کسی کام کی نہیں ہے، یہاں پہ آبادی بھی نہیں ہے، یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، پینے کا پانی خاص نہیں ہے۔ تو اس کے بعد 1857 کی جنگ، انگریز یہاں پر آئے۔ انگریزوں نے 1857 کی جنگ سے پہلے، جنگ آزادی سے پہلے، بلکہ 100 سال پہلے 1759 میں انہوں نے اس علاقے کو ریڈ سرکل کیا تھا کہ یہ علاقہ باغیوں کو قید کرنے کے لیے خاص ہے، اور اس دور میں انہوں نے 200 قیدی بھجوائے بھی تھے جو مر گئے تھے۔ اس کے بعد جب 1857 کی جنگ آزادی ہوئی تو اس کے بعد انگریزوں نے باقاعدہ انڈو پاک میں یہ سلسلہ شروع کیا کہ انہوں نے اپنے باغیوں کو، سنگین جرائم کے مرتکب افراد کو انہوں نے جزائر انڈمان میں بھیجنا شروع کر دیا، اور ان کو ابتدا میں کہا جاتا ہے کہ ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا جاتا تھا اور وہ مر جاتے تھے، نہ پانی، نہ وہاں خوراک، نہ کچھ رہنے کا انتظام، وہ مر جاتے تھے۔ اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ وہاں پہ ایک جیل بھی بنوائی، جو 19ویں صدی میں، یعنی وہاں پہ ایک باقاعدہ جیل تعمیر کی گئی۔ وہاں پہ خوفناک ترین افراد، جن کو وحشی افراد، ان کو وہاں پہ رکھا گیا تاکہ وہ لوگوں کو وہاں پہ سزائیں دیں۔ جیسے موجودہ صدی میں امریکہ نے افغانستان میں گوانتانا نامو بے نامی جیل بنائی، اور وہاں پہ افغان قیدیوں کو، مسلمانوں کو ایسی ایذا پہنچائیں، یعنی تجربات کیے جاتے تھے ایذا رسانی کے۔ تو اسی طرح انگریز نے بھی جزائر انڈمان میں، جس کو کالا پانی کہا جاتا تھا، وہاں پر اپنے قیدیوں کو سزائیں دیں، ان کا قتل عام کیا، ان کو بے یار و مددگار چھوڑ کر مارا گیا، پھر بعد میں جیل قائم کی گئی۔ جب پاکستان قائم ہوا تو پاکستان قائم ہونے کے بعد 1957 میں جب یعنی کہ 1857 کی جنگ آزادی کی یاد منائی گئی، تو اس موقع پر انڈو پاک میں، انڈیا میں بھی اور پاکستان میں بھی، یعنی بھارت اور پاکستان دونوں میں تقریبات ہوئی۔ تو اس موقع پر سحر لدھیانوی، مشہور شہر سحر لدھیانوی نے برطانیہ سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ برصغیر کے لوگوں سے خاص طور پر اس چیز پہ معافی مانگے جو انہوں نے جزائر انڈمان میں لوگوں کو کالا پانی کی سزائیں دیں، اس پہ باقاعدہ معافی مانگی جائے۔ ناظرین، یہ صرف جزائر انڈمان میں سزا نہیں دی جاتی تھی، بلکہ یہ دور دراز کے دور افتادہ، جہاں پہ جانے میں 6 دن لگ جاتے تھے، جیسے یہ سندھ کے جنگلات تھے، کہا جاتا ہے جیسے ڈی جی خان سے آگے جو علاقے تھے جہاں پر جانے کے لیے راستے نہیں تھے، وہاں پہ بھی جنگلوں میں دریاؤں کے ساتھ بے آباد علاقوں میں بھی قیدیوں کو چھوڑ دیا جاتا تھا تاکہ وہ مر جائیں۔ اور خاص طور پر جب انگریز یہ سزائیں دیتے تھے تو اس وقت ہندو نے بھی اس کا بڑا کیونکہ احتجاج کیا تھا۔ ہندو کے مذہب میں ہے کہ سمندر پار کرنا، وہ اس کو سمجھتے تھے کہ سمندر پار کرنے سے جو ان کا اپنا دھرم ہے وہ بھرشٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے وہ بھی سمجھتے تھے کہ سمندر پار کی یہ جو سزا ہے، سزائے کالا پانی، یہ غیر انسانی ہے۔ سزائے کالا پانی انگریزوں سے شروع ہوئی، اس کے بعد فرانسیسیوں نے، پرتگالیوں نے، اس کے بعد یہ برصغیر پاک و ہند میں آئی، اور آسٹریلیا جو آج ترقی کا دنیا کا جدید ترین یعنی کہ ملک سمجھا جاتا ہے، یہ اس کا مرکز رہا ہے۔ اس کی ابتدا ہی ان افراد سے ہوئی ہے جو جرائم پیشہ تھے، جنہوں نے آپس میں اپنی زندگی بچانے کے لیے، جو اس مقصد کے لیے وہاں بھیجے گئے تھے کہ یہ مر جائے وہاں پر، انہوں نے پھر وہاں پہ اس کو آباد کیا، وہاں پہ شادیاں کی، رہن سہن کے لیے انہوں نے زندگی کے طریقے ڈھونڈے۔
سزائے کالا پانی پر اور کالا پانی کیوں کہا جاتا ہے اس کو؟ اسی لیے کہ یہ ہے کہ ان کو دور افتادہ، جہاں پہ پانی گندا ہو، جہاں پہ زندگی کی علامات نہ ہوں، وہاں پہ بھیجا جائے۔ امید ہے ناظرین سزائے کالا پانی پر اور کالا پانی کے حوالے سے یہ ویڈیو آپ کے نالج میں اضافہ کرے گی۔ تاریخ نامہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو بھی ضرور دبائیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔